जो शोबाज शरीफ है, जिसको मैं प्राइम मपेट कहता हूँ, उसने पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकुल में परसों जाके जो तकरीर की है, उसने एक किस्म के हथियार हिंदुस्तान के सामने डाल दिए। वो बुज़दिल शख्स है, उसकी और उसकी काबीना मुकम्मल तौर पे बुज़दिल लोग हैं, बजाय इसके कि हिंदुस्तान को वो दो टोक जवाब देते। शहबाज शरीफ ने हथियार ऐसे डाले, उसने कहा जी कि आप इन्वेस्टिगेट कर लें। ओ भाई, इन्वेस्टिगेट या तफ्तीश का क्या मामला? पाकिस्तान का उस इंसिडेंट के साथ लेना देना नहीं। हिंदुस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस या जाके लोगों के इस वक्त घर मस्मार कर रहे हैं, तबाह कर रहे हैं, तो उनके अपने शहरी हैं। पाकिस्तान का उसके साथ क्या? इस बार भी हिंदुस्तान को वाज़ेह पैगाम देना चाहिए कि तुमने कोई हरकत भी की है इस तरह की सोच के, जहां जहां से अटैक लॉन्च करेगा हम लोग न्यूक्लियर स्ट्राइक करेंगे टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स के साथ। आपका तकरीबन 85 करोड़ डॉलर, 850 मिलियन डॉलर्स के गोले शहबाज शरीफ ने बेचे थे यूक्रेन को 2023 में, और आज जब हमें जरूरत पड़ेगी, खुदा न खास्ता जंग छिड़ती है, तो अभी कहां से लाएंगे? अमेरिका के कहने पे और नेटो फोर्सेस के कहने पे उन्होंने बेचे थे। ये देखने पलंदा, ये फर्द जुर्म मुझ पे 11 और केसेस के ऊपर फर्द जुर्म जो है वो उसकी सारे दस्तावेजात जो हैं वो आई हुई हैं। तो ये हालात है पाकिस्तान के इस वक्त, कि इस वक्त पाकिस्तान में बहैसियत मेरे एक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो जेल में हैं, और उनके खिलाफ जो तोशा-2 केस है उसकी समाअत भी ख़त्म, वो आगे कर दी है। जो उनके खिलाफ वज़ीराबाद का केस का था, उनके वकीलों की समाअत, उनकी गवाही वो भी नहीं दी गई और ली गई, और अज़ख़ुदी केस जो है वो उसका फ़ैसला आ गया। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने FIR वज़ीराबाद केस में दी थी, वो भी नहीं उसको लिया गया। तो ये हालात हैं कि शूटर्स का भी पता, पर ख़ुद बस एक मतलब निज़ाम अदल का कोई हाल नहीं है बदकिस्मती के साथ। और आप ये देखें कि जो शोबाज शरीफ है, जिसको मैं प्राइम मपेट कहता हूँ, उसने पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकुल में परसों जाके जो तकरीर की है, उसने एक किस्म के हथियार हिंदुस्तान के सामने डाल दिए। वो बुज़दिल शख्स है, उसकी और उसकी काबीना मुकम्मल तौर पे बुज़दिल लोग हैं, बजाय इसके कि हिंदुस्तान को वो दो टोक जवाब देते। शहबाज शरीफ ने हथियार ऐसे डाले, उसने कहा जी कि आप इन्वेस्टिगेट कर लें। ओ भाई, इन्वेस्टिगेट या तफ्तीश का क्या मामला? पाकिस्तान का उस इंसिडेंट के साथ लेना देना नहीं। हिंदुस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस या जाके लोगों के इस वक्त घर मस्मार कर रहे हैं, तबाह कर रहे हैं, तो उनके अपने शहरी हैं। पाकिस्तान का उसके साथ क्या? इंडियन हेल्ड कश्मीर में वहां पे वो वाकया होता है, तो फेलियर किसकी? इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस की है। उल्टा एक सबूत पाकिस्तान के खिलाफ नहीं देते हैं। और यहाँ पे हमारी ये फॉर्म 47 की हुकूमत है या ये इंस्टॉल्ड रिजीम है, ये जाके कहते हैं कि जी आप इन्वेस्टिगेट कर लें इनको। और हिंदुस्तान जो है, मोदी सरकार, वो अटैक करने का कहता है, उसको जवाब देना चाहिए कि तुमने अटैक का सोचा भी, जिस तरह मेरे कायद वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कहा था जिस वक्त बालाकोट का हमला हुआ था, पुलवामा का हुआ था, कि हम लोग सोचेंगे बाद में, वार पहले करेंगे। इस बार भी हिंदुस्तान को वाज़ेह पैगाम देना चाहिए कि तुमने कोई हरकत भी की है इस तरह की सोच के, जहां जहां से अटैक लॉन्च करेगा हम लोग न्यूक्लियर स्ट्राइक करेंगे टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स के साथ, कन्वेंशनल वेपन्स के साथ, अपने क्रूज मिसाइल्स हिट करेंगे, एयर लॉन्च मिसाइल्स और प्रिसीजन गाइडेड मिसाइल्स के साथ हम लोग हिट करेंगे। दो टोक अल्फाज में इस वक्त लीडरशिप की जरूरत है, ना कि ये कठपुतलियां जो बैठी हुई हैं, इनकी कम पे टांगती हैं। क्या जरदारी और क्या शहबाज शरीफ और उसकी काबीना, बुज़दिल लोग आके इन्होंने हमारे सिरों पे चढ़ाए हुए हैं, इनको शर्म आनी चाहिए। जरदारी ने तो सिंध का पानी बेचा हुआ है, और अभी वो कहता है कि जी मैंने कुछ नहीं किया, झूठ बोलता है। 8 जुलाई 2024 को ग्रीन इनिशिएटिव की मीटिंग होती है सदर हाउस में, जरदारी ने प्रिजाइड किया। मिनट ऑफ द मीटिंग्स है, और मुस्लिम लीग नून के खुद वज़रा जो है वो कहते हैं कि इसने किया था। हमारे पास वो शवाहिद मौजूद है। सिंध की कमर के उसमें, कमर में उसने खंजर खोबा है, पीठ में खंजर खोबा है।
یہ لوگ انہوں نے سندھ کے ساتھ غداری کی ہے، پیپلز پارٹی نے، آصف علی زرداری اور بلاول نے. بلوچستان کے حالات دیکھیں، کے پی کے بارڈر ایریاز میں دیکھیں، جو پکے کے آپ کے ڈاکو ہیں ان کا الحاق ہے کچے کے ڈاکوؤں کے ساتھ. احمد نورانی کے 2 بھائی پکے کے ڈاکوؤں نے ہینڈ اوور کیے کچے کے ڈاکوؤں کو. جب یہ حالات ہوتے ہیں خواتین و حضرات، ملک میں افراتفری ہے. آپ کا تقریباً 85 کروڑ ڈالر $850 ملین کے گولے شہباز شریف نے بیچے تھے یوکرین کو 2023 میں، اور آج جب ہمیں ضرورت پڑے گی، خدا نخواستہ جنگ چھڑتی ہے، تو ابھی کہاں سے لائیں گے؟ امریکہ کے کہنے پہ اور نیٹو فورسز کے کہنے پہ انہوں نے بیچے تھے کیونکہ یوکرین کو چاہیے تھے، اور یہ شہباز شریف آگے اپنی لیجٹمیسی کرنے کے لیے اس نے بیچے. اس کے ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ 550 ارب روپے کا پیٹرول، ایرانین پیٹرول سمگل ہوتا ہے. اس کی وجہ سے آج ہمارے JP-8 جو کہ آپ کے جیٹ طیاروں میں استعمال ہوتا ہے اس کی قلت ہے، کیونکہ مقامی پیٹرول اور ڈیزل مہنگا ہے. ریفائنریز وہ جیٹ فیول ریفائن ہی نہیں کر پا رہے ہیں کیونکہ مانگ نہیں ہے پیٹرول ڈیزل کی، وہ ایک ہی جگہ پہ ریفائن ہوتا ہے. اس کی وجہ سے اس کی قلت بن رہی ہے. آپ کس مطلب ذرا مبادلہ ہمارے پاس نہیں ہے، 1 مہینے کا ذرا مبادلہ نہیں ہے ہمارے پاس. کون سی یہ جنگ لڑ سکے گا یہ حکومت؟ ان کو عوام ان کے ساتھ نہیں کھڑی. اس وقت یہ ضرورت ہے ہمارے فوجیوں کو، ہماری قوم کو، وہ ضرورت ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب کی. میں پھر دہراتا ہوں، یہاں پہ پہلے بھی اس دن میں نے دہرایا تھا 3 دن پہلے، کہ دریا سمندر میں گرتا ہوتا ہے، سمندر دریا میں نہیں گرتا ہوتا. افواج پاکستان کو پاکستان کی عوام کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. اس کی وجہ کہ پاکستان کی عوام کی دل کی آواز ہے کہ وزیر اعظم ہو تو صرف عمران خان ہو. بہت شکریہ. ایک بات آئے گا کہ کل 54 خارجی جو ہے وہ داخل ہوئے اور پاک فوج نے تمام کے تمام مار دیے. یہ بھارت کی جانب سے جو ہے پہلا ٹیسٹ ہے جس کو پاک فوج نے مکمل طور پر ان کو فلاپ کر دیا. اس پہ کیا کہیں گے پاک فوج کے بارے میں؟ دیکھیں جی، جہاں تک ہمارا بارڈرز کا سلسلہ ہے وہ ان کی ڈیوٹی ہے، ان کو کرنا چاہیے. ہمارے بارڈرز کی سیکیورٹی پاکستان کی افواج کی رسپانسبلٹی ہے، پاکستان کی سیکیورٹی کے اداروں کی ضرورت ہے کی رسپانسبلٹی. اور یہاں پہ یہ بھی میں کہہ دوں کہ یہ کراس کیسے کر رہے تھے پاکستان کی. ابھی جب میں نام ابھی لوں گا، آپ کی کیمراز، آپ کے جو مالکان ہیں انصاروں کے، وہ تو ریل اسٹیٹ میں ان کو DHA ٹیک اوور کر دے گی. وہ ڈر سے آپ چلا بھی نہیں سکیں گے. آپ کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہو گئی، آپ کی حاجوج ماجوج ہو گئی، وہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کے پیچھے ویگو ڈالوں میں پھر رہے ہیں، نہ کہ بارڈر پہ اور باقی جگہوں میں وہ جا کے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن صحیح کریں. ہمارے انٹیلیجنس فیلئر کی وجہ سے جعفر ایکسپریس کا جو سانحہ ہوا، وہاں پہ جو 69 لوگ شہید ہوئے، وہ انٹیلیجنس فیلئر کی وجہ سے تھا. ہمارے ینگ افسران شہید ہوتے ہیں، ہمارے فوجی شہید ہوتے ہیں، وہ انٹیلیجنس فیلئر کی وجہ سے شہید ہوتے ہیں. بہت شکریہ. اسی طرح پاکستان میں سیاسی استحکام کو تمام سیاسی جماعتوں کو ایک جگہ پہ اکٹھا ہونا چاہیے تاکہ وہ انڈیا کو بہت طریقے سے اس کا جواب دے سکے. اس سلسلے میں اپوزیشن کا جو ہے بڑا جی بڑا اچھا سوال ہے یہ حکومت کی طرف سے میرے لیے بحیثیت اپوزیشن لیڈر. یہ دیکھ لیں فرد جرم کے لیے 11 کیسز میں کشیدگی کا حال دیکھ لیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ جی الحاق کرنے کا یہ تحفہ ہے. یہ شہباز شریف کی طرف سے، کٹ پتلی کی طرف سے پاکستان کے اپوزیشن لیڈر کے لیے یہ تحفہ. دہشت گردی کی عدالت کے سامنے میں کھڑا ہوں. دیکھ لیں، قوم دیکھ لیں. اور ایک دن میں پچھلے ہفتے جو میں پیش ہوا 3 دن پہلے جب آیا تھا، ایک دن میں تقریباً 25 کیسز میں FIRs میں مجھے ادھر ضمانت کے لیے میں نے اپلائی کیا. ایک دن میں ریکارڈ ہے، ایک دن میں آپ 25 FIRs کریں پنڈی ڈویژن میں. ادھر ہی میں پیش ہوا تھا. آپ کہتے ہیں قومی یکجہتی کی، کون سی قومی یکجہتی بھائی جان؟ شہباز شریف اور یہ لوگ تو ہمیں دیوار کے ساتھ انہوں نے لگایا ہوا ہے. یہ چاہتے ہیں کہ یہ کٹ پتلی ہیں. ان کا خیال ہے
کہ یہ اکیلا کچھ کریں گے. عوام ان کے ساتھ نہیں ہے, عوام ایک شخص کے ساتھ ہے, اس کا نام ہے وزیر اعظم عمران خان. بہت شکریہ. عمران خان زندہ باد. عمران خان سے ملاقات بھی ہوئی تھی جاری حوالے سے, کیا کل بھی ملاقات کا دن ہے, کیا آپ سے ملاقات ہونے کی جائے گی؟ ان کی کورٹ میں بھی ہم لوگ گئے ہیں. میری 3 کنٹمپٹ پٹیشنز میں نے پہلے بھی دائر کی ہیں. پھر بھی ہم لوگ گلیمہ خان صاحب ہم سارے گئے ہوئے تھے. کل پھر تاریخ ہے, کل دیکھیں جج صاحب کیا کرتے ہیں.